अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान सलीम बल्लास। बलदियाती इंतखाबात के लिए पंजाब में हल्का बंदियों की तैयारी आखिरी मराहल में दाखिल हो गई है। हल्का बंदियों की इब्तदाई फहरिस्तें 18 सितंबर को शाया की जाएंगी, जिसके बाद वोटर्स अपने एतराज़ात जमा करा सकेंगे, जबकि 30 लाख अहल अफराद को फहरिस्तों में शामिल करने के बाद हतमी फहरिस्तें 4 अक्टूबर को शाया होंगी। इतलात के मुताबिक हल्का बंदियों की इब्तदाई फहरिस्तें 18 सितंबर को शाया करने के बाद डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर्स के दफातर में अवज़ा कर दी जाएंगी। मुतलका हल्के का कोई भी वोटर अपने एतराज़ात जमा करा सकेगा, जबकि रीजनल इलेक्शन कमिश्नर एतराज़ात की समाअत करेंगे। इससे कबल हमने गुज़श्ता प्रोग्राम्स में PTI और मुस्लिम लीग नून की तहसील मरी में बलदियाती इंतखाबात के हवाले से जारी सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की थी। आज हम बात करेंगे कि मरी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग काफ बलदियात में क्या प्रोग्राम रखती हैं और इन दोनों जमातों के माजी में सियासी किरदार के पर भी रोशनी डालने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अगर हम बात करें तो माजी में जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो की हर आवाज़ पर लब्बैक कहने वाले जियालों की तादाद भी इस तहसील में कम न थी। मरहूम जुल्फ़िकार अली भुट्टो जब वज़ीर ख़ारजा थे तो इनकी रिहाइश गाह भी यहाँ मरी में ही थी। बेनज़ीर भुट्टो का बचपन भी इसी मरी में ही गुजरा है और मरी की आवाम में पीपल्स पार्टी का वोट बैंक भी बहुत मजबूत था। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में पीपल्स पार्टी के टिकट पर बाबू मोहम्मद हनीफ मरी से पहले MPA मुंतखब हुए थे। इनके दौर का एक वाक़या भी बहुत ज़्यादा मशहूर रहा है कि एक बार जुल्फ़िकार अली भुट्टो खिताब के लिए GPO मरी जा रहे थे। जैसे ही इनका काफिला छत्तर के मुकाम पर पहुंचा तो बाबू मोहम्मद हनीफ ने अपने ड्राइवर को जुल्फ़िकार अली भुट्टो की गाड़ी रोकने का कहा। और जब काफिला रुका तो बाबू मोहम्मद हनीफ नीचे उतरकर जुल्फ़िकार अली भुट्टो के पास आए और इनसे कहा कि यहाँ तक आप मेरे लीडर और कायद थे, इससे आगे मेरा हल्का PTR शुरू होता है और यहाँ की आवाम ने मुझे मुंतखब किया है। मैं ही इनके लिए भुट्टो भी हूँ और पीपल्स पार्टी भी, लिहाजा अब मेरी गाड़ी आपके काफिला में आगे चलेगी और आप मेरे पीछे चलेंगे। और यूँ वो काफिला को लीड करते हुए मरी तक गए। घोड़ा गली के मुकाम पर इनका तारीखी इस्तकबाल भी किया गया। लेकिन आज नाज़रीन आप देखते हैं कि हमारे मुंतखब नुमाइंदे अपने लीडरान की गाड़ियां खुद ड्राइव करके फ़ख्र महसूस करते हैं। और इसी तरह माजी में पीपल्स पार्टी के यहाँ से मुंतखब MNA कर्नल हबीब मरहूम का जिक्र करें तो इनका भी इस हल्का में बड़ा नाम रहा है, जिनके बारे में मशहूर है कि एक बार बेनज़ीर भुट्टो को वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि एक आम मसला पर कर्नल हबीब रुकावट बने हुए हैं और हमें इस जगह का ऑपरेशन नहीं करने दे रहे। तो बेनज़ीर भुट्टो ने उन्हें जवाब दिया कि अगर ये वही कर्नल हबीब हैं जो मेरे वालिद के दौर में MNA थे तो फिर वो मेरी भी बात नहीं मानेंगे, वो जैसा कहते हैं वैसा ही करो। ऐसे नामी ग्रामी सियासतदान इस हल्का में गुजरे हैं जो पीपल्स पार्टी के साथ वाबस्ता रहे। और इसके बाद यहाँ से पीपल्स पार्टी के गुलाम मुर्तज़ा सत्ती ने नून लीग के मजबूत उम्मीदवार शाहिद खाकान अब्बासी को भी इसी हल्का में शिकस्त दी थी और शफकत अब्बासी एडवोकेट भी पीपल्स पार्टी के टिकट पर यहाँ से MPA मुंतखब हो चुके हैं। नाज़रीन कराम, सियासी हवाले से अगर देखा जाए तो माजी में मरी में कई बड़े नाम पीपल्स पार्टी का हिस्सा रहे हैं जो कि आप इस दुनिया में नहीं हैं। इनमें मुहर्रम अली अब्बासी मरहूम, सरदार वकील मोहम्मद, सलखेतर से राजा मोहम्मद सरवर खान, देला फगवाड़ी से मुर्तज़ा अब्बासी मरहूम, दरिया गली से चौधरी अब्दुल कयूम मरहूम और दीगर सियासी शख्सियात शामिल हैं। इन लोगों ने पीपल्स पार्टी को इस तहसील में खूब उरूज पर पहुँचाया। इस वक्त भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में इस तहसील से नामी ग्रामी मुतअद्दिद शख्सियात तल्लुक़ रखती हैं यहाँ से, जिनमें बेनज़ीर भुट्टो के करीबी साथी हफीज़ुर रहमान अब्बासी, प्रोफेसर इशफाक, सरफराज खान सत्ती, रजब अली, आता नूर खान से हफीज़ुर रहमान और मौजूदा सदर अंजमन ताजरान मरी राजा तुफैल इखलाक शामिल हैं। ये लोग यकीनी तौर पर इस हल्का में खासा असर व रसूख रखते हैं। मगर इलेक्शन के हवाले से अगर देखा जाए तो पीपल्स पार्टी बेनज़ीर भुट्टो के दौर तक ही मुकाबले की पोजीशन में रही है। बेनज़ीर भुट्टो की वफात के बाद जब
پیپلز پارٹی کی ڈور آصف علی زرداری کے ہاتھ میں گئی تو اس تحصیل میں پیپلز پارٹی کا ووٹ بھی تنکوں کی طرح بکھرتا چلا گیا، اور اب حالات اس نیچ پر پہنچ چکے ہیں کہ سابقہ جنرل الیکشن میں پیپلز پارٹی کے امیدوار کو 10,000 کے قریب ووٹ ہی مل سکے۔ پیپلز پارٹی اس وقت اس حلقہ میں اندرونی طور پر بھی انتشار کا شکار ہے۔ تحصیل مری میں اس وقت پیپلز پارٹی کی 2 تنظیمیں کام کر رہی ہیں۔ ایک تنظیم جو کہ آصف علی زرداری نے الیکشن کے دنوں میں نہیں بنائی تھی، اس کے صدر افتخار عباسی، جبکہ دوسری جو ان کی تنظیم ہے اس کے صدر نذیر عباسی ہیں، یعنی کہ ایک پارٹی کے 2 تنظیمی صدر اس وقت تحصیل میں کام کر رہے ہیں۔ جو پارٹی تنظیمی طور پر ہی انتشار کا شکار ہو وہ کسی بھی صورت الیکشن میں مقابلے کی پوزیشن میں نہیں آ سکتی، اور حقیقت یہ ہے کہ اس وقت پیپلز پارٹی بلدیات میں دور تک مقابلے میں نظر نہیں آ رہی۔ ماضی قریب سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے ووٹر بلدیات میں آزاد امیدواروں کو سپورٹ کرتے نظر آ رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کا اس تحصیل میں گو کہ اپنا بھی بڑا ووٹ بینک موجود ہے، لیکن وہ آصف علی زرداری کی پیپلز پارٹی کو تسلیم کرنے سے انکاری ہیں۔ یعنی کہ اگر آج بھی بھٹو خاندان اگر دوبارہ سے پارٹی کی کمان سنبھالتا ہے تو یقینی طور پر اس تحصیل میں پیپلز پارٹی ایک بار پھر سے بڑی سیاسی جماعت کے طور پر سامنے آ سکتی ہے، لیکن آصف علی زرداری کی پیپلز پارٹی کو نہ تو عام آدمی بلکہ سیاسی جو پارٹی کے سیاسی کارکنان ہیں وہ بھی تسلیم نہیں کر رہے، لہذا آمدہ بلدیاتی انتخابات میں پیپلز پارٹی کا کوئی بھی کردار نظر نہیں آ رہا۔ دوسری طرف مسلم لیگ کاف کی اگر بات کریں تو تحصیل مری میں بلدیات کے حوالے سے مقبول ترین جماعت کے ساتھ یہ پارٹی جانی جاتی ہے۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اس جماعت سے ماضی میں سردار محمد سلیم خان تحصیل ناظم بنے تھے، اور انہوں نے اپنے دور نظامت میں مری کی تعمیر و ترقی کے حوالے سے بے شمار کام کیے، جس وجہ سے مری کی عوام میں کاف لیگ کی مقبولیت میں بھی خاصا اضافہ ہو گیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ میاں نواز شریف مری کو اپنا دوسرا گھر سمجھتے ہیں، اور یہ بات میاں صاحب نے الیکشن کے دنوں میں بھی متعدد بار مری کی عوام سے کی ہے، لیکن عملی طور پر ایسا کبھی دیکھنے کو نہیں ملا۔ اگر حقیقی طور پہ دیکھا جائے تو کاف لیگ کے چودھری پرویز الہی جب وزیر اعلیٰ پنجاب تھے تو انہوں نے مری کی تعمیر و ترقی اور یہاں کے مسائل کے حل کے لیے سردار سلیم خان کو دل کھول کر فنڈ جاری کیے، اور ایسے میگا پروجیکٹس دیے جو اس سے قبل اور اس کے بعد بھی اس تحصیل کو نہیں مل سکے، اور انہوں نے عملی طور پہ یہ ثابت کیا کہ مری کو وہ حقیقی معنوں میں اپنا دوسرا گھر سمجھتے تھے۔ کاف لیگ کے دور میں بلدیات کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو اس نے کئی نئے چہروں کو بھی سیاسی دنیا میں متعارف کروایا، اور ان چہروں نے اپنے اپنے علاقوں میں بے شمار ترقیاتی کام بھی کروائے، لیکن مشرف دور کے خاتمے اور نون لیگ کے برسر اقتدار آتے ہی اس جماعت کا بھی زوال شروع ہو گیا، اور اس جماعت کے ناظمین بھی غائب ہو گئے، اور ایک ایسا وقت بھی آیا کہ مری میں اس جماعت کے لوگ ڈھونڈنے سے بھی نہ ملتے تھے۔ سردار سلیم خان بھی تحریک انصاف میں شامل ہو گئے، اور کیوں اس جماعت کا اس تحصیل میں کوئی والی وارث نہ رہا۔ لیکن اب جب کہ بلدیات کا اعلان ہوا تو حیران کن طور پر مسلم لیگ کاف نے بھی پلاننگ کے ساتھ تنظیم سازی شروع کر دی، اور ایک بار پھر سے کافی متحرک دکھائی دے رہی ہے۔ گو کہ ابھی تک اس جماعت کے پاس بلدیات جیتنے کے لیے کوئی مضبوط امیدوار نظر نہیں آ رہا، لیکن کاف لیگ ابھی بھی اس کوشش میں مصروف عمل ہے کہ وہ اپنے سابقہ ناظم یعنی کہ سردار محمد سلیم خان کو دوبارہ پارٹی میں لے آئے۔ اگر ایسا ہو گیا تو ایک بار پھر کاف لیگ مری میں بلدیاتی حوالے سے حکمرانی حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکتی ہے۔ ناظرین، اس سے اندازہ یہی لگایا جا سکتا ہے کہ آمدہ بلدیاتی انتخابات میں تحصیل مری میں اصل مقابلہ مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان ہی ہوگا، اور کاف لیگ بھی اس دوڑ میں شامل ہو سکتی ہے اگر اسے سردار سلیم خان کی صورت میں کوئی مضبوط امیدوار مل جائے۔ لیکن اس کے ساتھ پارٹی میں ٹکٹوں کی تقسیم سب سے اہم رول ادا کرے گی۔ نون لیگ اور پی ٹی آئی ٹکٹ کی تقسیم کے حوالے سے اگر غلط فیصلہ کر بیٹھتی ہے تو یقینی طور پر بلدیات میں نتیجہ ان کے ہاتھ سے نکل بھی سکتا ہے۔
ناظرین، یہ تھی اس وقت تک تحصیل مری میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کاف کی بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے صورتحال۔ آئندہ ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ تحصیل مری کے یوسیز میں کن سیاسی جماعتوں کا زور ہے اور آمدہ بلدیاتی انتخابات میں ان یوسیز کی کیا صورتحال رہے گی۔ اس کے ساتھ ناظرین، آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے سلیم برلاس کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔